अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्मार्ट मास्टर। आज आपके सामने लेके आए हैं फिटिंग वाली शर्ट की कटिंग नहायत आसान और आजमूदा तरीके से। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बढ़ते हैं अपनी लेंथ की तरफ। लेंथ है इसकी 44 रेडी करनी है हमने। तो हमने इसको 44 एंड हाफ यानी कि 44.5 पे निशान लगाना है। और इसका जो बाजू का आर्म होल है, बाजू का कंधा है वो 8 इंच है और शर्ट का आर्म होल 9 इंच बनेगा, 1 इंच का डिफरेंस है। इसका जो साइज़ है, चेस्ट 20 है, कमर 17.5 है और हिप 20.5 है। बड़ा अच्छा और बेहतरीन साइज़ है, इसमें फिटिंग भी बड़ी अच्छी बनती है। अच्छा, अब हम शुरू करते हैं। हमने सबसे पहले कंधे की गोलाई का निशान लगाना है। ये 8 इंच पे हमने लगाया और फिर इसकी हमने वेस्ट लाइन, जहाँ से वेस्ट बनती है उसका निशान देना है हमने। ये हमने 14.5 पे वेस्ट है इसकी, ये 15 पे। आधा इंच ऊपर का हमारा वो मार्जिन रहेगा क्योंकि ऊपर तीरे का दबाव आएगा। ये हमने 3 निशान लगा लिए। ये निशान हमने स्केल की मदद से बिल्कुल सीधे कर लेने हैं। ये देखें, निशान अगर स्केल की यहाँ से टक्कर आप बराबर रखेंगे तो आपका निशान बिल्कुल सीधा आएगा, एग्जैक्ट। ये हमारे निशान कंप्लीट हो गया। अब इसके अगर शोल्डर की बात करें, 14 इंच इसका शोल्डर है, 7 इंच ये निशान लगा तैयारी का, 7 इंच ये पूरी तैयारी का निशान लग गया। अब उसके बाद चेस्ट की बात करें, 20 है तो ये हमारा 10 इंच इसका चेस्ट का निशान ये लग गया। अब अगर वेस्ट की बात करें तो इसकी 17 है, ये देखें 17 इंच वेस्ट। और इसकी बैक पे हमने प्लीट्स डालने हैं तो इसके लिए हम आधा इंच इसका दबाव छोड़ेंगे। ये 17 रेडी है, आधा इंच का प्लीट्स का दबाव। जब मैं बैक पे निशान लगाऊंगा तो वो आपको बात समझा दूंगा। सबसे पहले आर्म होल की तरफ बढ़ते हैं। आर्म होल हमने बनाना है बड़े अच्छे और परफेक्ट अंदाज से, ताकि बनाने में और पहनने में कोई दिक्कत दरपेश ना आए। ये हमने तकरीबन पौना इंच डाउन किया। यहाँ से हमने आधा इंच आगे रखना है और ये पौना इंच यहाँ इस निशान से हमने स्केल को पीछे रखना है। ये देखें, ठीक है। अब जहाँ से ये स्केल की आप देख रहे हैं, ये निशान की जहाँ से ये नोक निकलना शुरू हुई है, वहीं से हमने इसकी गुलाई बनानी है बड़े एहतियात से और परफेक्ट तरीके से, कि हमारी गुलाई बड़े अच्छे से रहे। अच्छा, जब गुलाई बनानी है तो आपने कपड़े को इस तरह से पकड़े रखना है, क्योंकि लीलन या ऐसा कपड़ा होता है वो आपका हिलता नहीं है। फिर इस तरह से निशान बन गया हमारा, ठीक है। अब हम इसको मेजर कर लेते हैं कि हमें ये चाहिए फ्रंट पौने 10 इंच। क्या ये पौने 10 इंच है? अगर तो है ठीक है, नहीं तो हमें निशान ऊपर नीचे करना पड़ेगा। ये देखें, पौने 10 इंच हमारा ये निशान पूरा है। पौने 10 यहाँ से आएगा। जब हम बैक की कटिंग करेंगे, बैक को यहाँ से मेजर करेंगे तो ये 18.5 इंच पूरा जब सिलाई लगा के आएंगे, 9 का 18 ये रेडी होगा। अब उसके बाद अगर बात करें साइड की, यहाँ से साइड में अक्सर कहता हूँ ऐसे कमर के साथ रख के साइड बनाया करें, आपके चौक में फ़र्क नहीं आता। यहाँ आ गया। अब इसकी हिप का साइज़ है 20.5, ये 10.25 का निशान आ गया। दामन इसका है 24 दामन है इसका, ये 24 इसका निशान ये आ गया। अब कुछ निशान ये हैं कि हमें हाथ की मदद से, क्योंकि हमारी आदत है हम हाथ से निशान लगाते हैं। बाकी आपके पास अगर शेप फटी है, चपटी है, तो आप उसकी मदद से भी ये निशान लगा सकते हैं। कोशिश करें अपने हाथ पे ये वाले जो निशान है अपने हाथ पे सेट करें, ताकि आपको किसी किस्म की दिक्कत का सामना ना हो। ये साइड ज़रा निशान लंबा, इसलिए हमें ये शेप फटी लाजमी चाहिए ताकि ये निशान हमारा सीधा लगे। ये हो गया हमारे फ्रंट की मार्किंग। अब हम इसकी करते हैं कटिंग। फिर आगे इसको आपको जो मैंने ये प्लेट का आधा इंच बढ़ाया है वो समझाता हूँ, ताकि आपकी फ़िटिंग में कोई दिक्कत या परेशानी ना हो। ये आर्म होल की गुलाई आपने बड़े अच्छे से बनानी है। आर्म होल की गुलाई आपकी अच्छे से बनेगी, आपकी कमीज़ पहनने में, बनाने में बड़ी आसान रहेगी। ये हो गया। अब बैक की कटिंग देख लें कितना हमने ज़्यादा छोड़ना है। ये देखें, ये हमारी शेप निकलती है बाजू की। ये कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई। अब इसकी साइड का तकरीबन हम कोई 1.25 इंच 1.5 इंच दबाव छोड़ के इसको साइड को हम ये कटिंग करते हैं। ये लें। अब हम इसकी तैयारी के टुके लगा देते हैं। यहाँ पर तैयारी आएगी इसकी, यहाँ पर इसका चौक बनेगा। ये एक टुका लगा देते हैं ताकि जब आप बनाएं आप टुके से टुका मैच करें और आपका शर्ट के चौक वगैरह बराबर रहें। ये होगी। अब हमने बैक पे इसके प्लेट्स और जिप कैसे डालनी है ये देख लीजिएगा ज़रा।
اب یہ نشان جو لگا ہوا ہے ہماری ویسٹ کا، اس کو سیدھا نشان ایسے ہی ٹکر پہ اس کا نشان لگا دینا ہے، صحیح ہے۔ اب اگر اوپر کی بات کی جائے تو اوپر آپ نے تقریباً 4.5 یہ، اور نیچے کی بات کی جائے تو نیچے بھی اس کا 4.5 9 انچ برابر آئے گا۔ اچھا یہ لازمی نہیں ہے کہ آپ نے 4.5 ہی اوپر جانا ہے، یہ سائز کے حساب سے اوپر نیچے ہوتے ہیں، جیسے جیسے سائز میرے پاس چینج آئیں گے، جن میں زیادہ کریٹیکل ہوتا ہے معاملہ، میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ آپ کو کسی چیز کی دقت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اب اس کی ہم اگر پلیٹس کی بات کریں کتنا اس کا گیپ رکھنا ہے، یہ ہم رکھ رہے ہیں 7.5، یعنی کہ 4.25 انچ کا اس کا یہ دباؤ لگا، 4.25 کا یہ ہم نے سیدھے 4.25 کے نشان لگا لینے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے اسکیل کی مدد سے اس نشان کو سیدھا کر لینا ہے، یہ ہو گیا۔ پھر ہم نے یہ آدھا انچ پورا، یہ آدھا انچ یہ والی پلیٹس نکال دینی ہے۔ اب یہ والا جو ہم نے آدھا انچ دباؤ چھوڑا تھا باہر ایکسٹرا، وہ یہ بیک پہ پلیٹس آ گئی۔ جب یہ بن کے آئے گی آپ صحیح سائز میئر کریں گے تو آپ کا فرنٹ جو ہے بیک پہ چلا جائے گا، فرنٹ بالکل نیٹ اینڈ کلین آتا ہے، فٹنگ بڑی مزیدار بنتی ہے اگر آپ بیک پلیٹ سے بھی بناتے ہیں۔ انشاءاللہ آگے میں نے آپ کو فرنٹ پلیٹس کے ساتھ پراپر جو فٹنگ والی ہے وہ بھی شرٹ آپ کو انشاءاللہ جلدی میں نے شیئر کرنی ہے۔ اب اس کی زپ کی بات کریں کہ زپ کتنی لمبی اور کہاں تک آتی ہے، زپ آتی ہے تقریباً 18.5 کا۔ آپ نے یہ سیدھا نشان ایسے اوپر سے سیدھا نشان لگا لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو زپ ہاف لگانی ہے وہ 11 انچ کا آپ کا بالکل تیار زپ ہونی چاہیے، یعنی کہ آپ کی چیسٹ اور کمر آپ کی کور ہونی چاہیے، جو پہننے میں یا اتارنے میں شرٹ میں ہمارے لیے آسانی ہو۔ اسی وجہ سے زپ لگتی ہے کہ آپ کو شرٹ پہننے میں آسانی رہے۔ یہ ہمارا ہوگی شرٹ کی کمپلیٹ۔ اب ہم اس کا بازو کٹنگ کرتے ہیں، بازو بھی اس کے بٹن والے ہیں فٹنگ والے، وہ بھی سمجھ لیجیے۔ یہ اس کے بازو آ گئے ہمارے پاس، بازو والا غور سے دیکھ لیجئے گا کیونکہ بٹن والی آستینیں ہیں، یہ پہلے میں نے اپنے شاید ویڈیو میں کسی میں بھی نہیں بتائی، لیکن یہ ہمارے پاس آئی ہیں تو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ یہ بازو کی ہم نے لینتھ کا نشان لگایا، بازو کی لینتھ ہے آپ کی 22.5 انچ 22 انچ ریڈی کرنی ہے۔ یہ 22.5 ہم نے یہ نشان لگایا، آدھا انچ کا مارجن، 4 انچ ہم اس بازو کو ڈاؤن کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ 4 انچ ڈاؤن کرنے کے بعد ہم یہ والا نشان میئر کر کے لگائیں گے، یہ والا اسٹیئر نشان لگائیں گے۔ اس کے بعد ہمارا بازو کا کندھا کتنا تھا، 8 انچ کا، یہ ہمارا 8 انچ پورا نشان لگ گیا۔ اب اس کے بعد اس کے بازو کی جو آگے سے کلائی جس کو ہم موری بولتے ہیں وہ ہے 7.5، یہ 3.25 پہ یہ نشان لگ جائے، 7.5 3.25 پہ نشان لگانا ہے۔ اب یہ نشان تو لگ گئے، اور یہی والا جو میں آپ کی آسانی کے لیے یہ نشان لگا دیتا ہوں تاکہ آپ کو بازو کی کٹنگ سمجھنے میں آسانی رہے۔ اچھا اب یہ والے اس کے لیے ہمیں یہ لازمی چاہیے، اس کے لیے ہمیں ہوتا ہے یہ ہے کہ جہاں پر یہ نشان لگا ہوا ہے یہ اس کا 3.25 کا نشان ادھر برابر رکھنا ہے، اور یہاں پر اس کو نشان کے ساتھ میچ کر لینا ہے۔ یہ والا نشان آپ نے سیدھا کھینچ دینا ہے، یہ والا، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ جہاں پر آپ کا یہ چوک بننا ہے ٹچ بٹن لگنے کے لیے، یہ اگر آپ کی 4.25 ہے تو یہ دیکھیں یہ 4.5 1 انچ کا ڈیفرنس لازمی ہونا چاہیے، نہیں تو کلائی بڑی ڈسٹرب رہتی ہے، بازو پہننے میں مزہ نہیں آتا۔ اس نشان کو ذرا دیکھ لیجیے گا، دوبارہ سمجھ لیں کہ یہ 3.25 انچ کا یہ والا مارجن اس طرح سیدھا رکھ کے، پھر اگر آپ کے پاس ہے ان کیس یہ والی چیز نہیں ہے، پھر آپ نے کیا کرنا ہے، پھر آپ نے انچی ٹیپس کی مدد سے یہ والا یہ دیکھیں یہ نشان ایسے ہلکا سا جہاں پر آپ کو لگ رہا ہے نا کہ یہاں پر چوک لگ رہا ہے، وہاں سے ہلکا سا اس کو ایسے انچی ٹیپ کو ذرا گول گھما دیں، اور اس کو بالکل ڈھیلے ہاتھ سے ایسے ایسے کر کے نا ہلکے سے نشان کچے لگا لیں۔ کچے لگانے کے بعد آپ اس کو پرفیکٹ نشان لگا سکتے ہیں، یہ بھی آپ کے لیے آسانی ہوگی اگر آپ کو سمجھ آ جائے تو۔ اگر نہ آئے تو مجھے کامنٹس میں پوچھ لیجئے گا۔ یہ ہم نے اس کی بازو کی گلائی بنائی، یہ لیں، یہ ہو گئی سینٹر کا ٹکا۔ پھر جہاں سے یہ نشان نکلا ہے وہیں سے ہم نے یہ سٹارٹ کیا، یہ دیکھیں یہ دیکھیں پرفیکٹ بازو کی آپ کی کٹنگ بالکل ریڈی ہو چکی ہے۔ اوکے، بس اتنی سی چیز سمجھنی ہے تو انشاءاللہ اللہ کریم آپ کے کام میں برکتیں دے گا۔ میں نے ویلوٹ کی شرٹ کی ویڈیو ڈال دی ہے، ویلوٹ کے ٹراؤزر کی کٹنگ ڈالی ہے، پراپر ٹراؤزر کی کٹنگ ڈالی ہے، یعنی کہ جو چیز مجھے لگ رہی ہے کہ آپ کو میں بتا سکوں وہ میں بتا رہا ہوں۔ اگر مجھ سے کوئی چیز اسکپ ہو رہی ہے یا مس ہو رہی ہے تو آپ نیچے کامنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کی خواہش کے مطابق میں آپ کو ویڈیو بنا کے ضرور دوں گا۔ اپنی دعا میں رکھیں یاد، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔